कि ये पूरा पाकिस्तान, ये 18 करोड़ आवाम उसके पीछे अंधों की तरह चलेंगे, वगरना बातों की बातें रह जाएंगी, नशिस्तों की नशिस्तें रह जाएंगी। हमारे यहाँ एड नहीं ट्रेड का नारा लगाया जाता है, और ये पहले मुल्की सरमाया तो बचाओ, ये मुल्की पानी तो बचा के दिखाओ। यहां सील करने की पॉलिसियां हैं, ये एलडीए हमारा खून चूस रहा है मेरे ताजरों का। ये कौन होता है सील करने वाला? जाने कैसे कोई रेस्टोरेंट बनाता है, जाने कैसे कोई दुकान बनाता है, जाने कैसे कोई प्लाजा बनाता है, ये आकर सील कर देते हैं। ये नोचने लूटने का प्रोसेस कभी खत्म नहीं होगा जब तक हम इनके आगे सर झुकाए रखेंगे। अगर तब्दीली आएगी तो सिर्फ इनकार के साथ आएगी। इनकार के लिए जुड़ जाएं और इकट्ठे हों और अपनी हिम्मत और ताकत का मुजाहरा करें। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहावलपुर ज़िला के एक छोटे से कस्बे, लेकिन माजी में उसका बहुत बड़ा रुतबा और शान, जहाँ पे जामिया फ़िरोज़िया थी, 1.25 लाख पीरों का शहर है उस शरीफ, जहाँ के सजादा नशीन भी यहाँ तशरीफ़ फरमा है मखदूम सैयद नफीसुल हसन बुखारी साहब, जो आले नबी औलाद अली हैं, और ताहिरुल कादरी साहब के विजन को समझते हुए वो उनका साथ दे रहे हैं। आज सुबह सूफीज़्म काउंसिल पाकिस्तान का इजलास था, उसके जनरल सेक्रेटरी की हैसियत से मैं आपसे गोया हूँ। सूफीज़्म काउंसिल पाकिस्तान में शामिल तमाम मशाइख ने आपके इस काज का, ताहिरुल कादरी साहब के इस काज का साथ देने का ऐलान किया है, और तमाम मशाइख ने अपने मुरीदैन को वहाँ शिरकत के लिए मैसेज भी रवाना कर दिए हैं। इसी तरह मुत्तहिदा मशाइख काउंसिल, जिसमें मशाइख की 9 तंजीमें शामिल हैं, जिनके सदर का ताल्लुक सिंध से है, और जनरल सेक्रेटरी जो हैं मखदूम नफीसुल हसन बुखारी साहब हैं, वो भी 9 की 9 तंजीमों ने आज अपने इजलास में ताहिरुल कादरी साहब का, डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब का, शेखुल इस्लाम साहब का इस एहतजाजी धरने का साथ देने का ऐलान किया है, और हम सब लोग आपके साथ हैं। खुदावंद यीशु मसीह में सबको सलाम पहुँचे मेरी तरफ से। मैं आल पाकिस्तान गुरबा पार्टी का बतौर कायद हूँ, और मैं एक गरीब घराना से मेरा तल्लुक है। और कुछ साल पहले जब मैंने अपने फलाई कुशाई की तो मेरी माँ कहती तुम लीडर बनोगे, तुम्हें कोई उठने देगा? तो मैंने कहा माँ तुम फलाई कुशाई कर दो, बाकी काम मालिक पे छोड़ो। तो माँ रोते हुए, मैं कभी भी मौका मिला तो मैं पिक्चर भी दिखाऊंगा, उसने फ्लैग खींचा आज से 5-10 साल पहले। तो कहती मैं तुम्हें देखूंगी, तुम्हें कहा तुम नहीं देखोगी, तुम्हारी रूह यकीनन देखेगी। और मैं अब तमाम अपने दोस्तों के लिए जिन्होंने मौलाना साहब का मैं बहुत बड़ा चाहने वाला हूँ, मुलाकात नहीं हो सकी मेरी, लेकिन मैं हर मिशन में मेरी दुआएं, मेरी हर कोशिश, और अब आज मैं पाकिस्तान गुरबा पार्टी मुकम्मल तौर पर कायदे तहरीक के साथ देगी। हम सोचते हैं कि ये कालाबाग डाइन जब माशी तौर पर हम मुस्तकम नहीं होंगे तो कब हमारा मुल्क में तब्दीली आएगी? जब हमारा ज़राई मुल्क है मेरा पाकिस्तान मेरा, तो इसके लिए पानी की बूंद को हम पीने को तरस रहे हैं, तो ज़राअत के लिए कहाँ है? हमें तो चाहिए कि मैं ताहिरुल कादरी साहब से अपील करता हूं कि अगर मालिक इसे इक़्तिदार मुंतकिल करे तो काला डाइन के अंदर एक बेड़ा बनाए, उसके अंदर संगली खाल बनाए, ताकि वो उसमें जमीनी रास्ता ही ना हो, ताकि वहां पहुंचने वालों को ये एहसास हो। इसके साथ एक मैं शेर कहूंगा कि ये सोच ताहिरुल कादरी साहब को और जितनी लीडरशिप बैठी इनको मैं देना चाहता हूं। मैं मुसाफिर इस धरती दा, ना मेरा पिंड ना था, छड़ के टुर जावांगा एक अपना नाम। थैंक यू।
पाकिस्तान अवामी तहरीक, हाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर तालिब कादरी साहब, पाकिस्तान मिनहाजुल कुरान और पाकिस्तान अवामी तहरीक, आप सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि एक बड़ा अच्छा फैसला है कि आप 29 तारीख को बाहर निकल रहे हैं और एक पब्लिक रैली होगी जिसमें मेरा ख्याल है कि अवाम बड़ी तादाद में मोबिलाइज होगी। और ये सिर्फ मिनहाजुल कुरान या पाकिस्तान अवामी तहरीक की रैली नहीं होनी चाहिए, ये पाकिस्तानी अवाम को इसमें बड़ी भरपूर इसमें शिरकत करना है। देखिए, जो धरना हुआ था इस्लामाबाद में, मैं वहाँ पे मौजूद था 14 जनवरी अगर मुझे याद है, और जो डिसिप्लिन का मुजाहरा पाकिस्तान अवामी तहरीक और मिनहाजुल कुरान के लीडर्स और वर्कर्स और तमाम मेंबर्स ने वहाँ पे जो मुजाहरा किया था, मेरा ख्याल है पाकिस्तान की तारीख में मैंने ऐसा कभी कोई धरना या रैली जो है कभी पहले नहीं देखी। और हम उम्मीद करते हैं कि 29 तारीख को भी इसी जोश के साथ, इसी जज्बे के साथ और इसी डिसिप्लिन के साथ जो है वो रैली जो है वो मुनक्किद की जाएगी। मेरे जो मीडिया के भाई हैं, मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि आप इस बात को समझ लें कि इस वक्त पाकिस्तान पे एक 1% से भी कम एक करप्ट एलीट है जिसका हुकूमत है। पाकिस्तान के वसाइल पर ये करप्ट एलीट ने कब्जा किया हुआ है। जब तक ये लोग, इन लोगों को बाहर नहीं निकाला जाएगा, जब तक इनका जो कब्जा है पाकिस्तान के वसाइल पर वो कब्जा ख़त्म नहीं किया कराया जाएगा, तो याद रखें पाकिस्तान के अवाम इसी तरह गरीब होते रहेंगे और ये लोग इसी तरह अमीर तर होते रहेंगे। जिस तरह मैं कल पढ़ रहा था कि डॉक्टर कादरी साहब ने एक बड़ा अच्छा जुमला कहा, उन्होंने कहा इस वक्त पाकिस्तान कायदे आज़म का पाकिस्तान नहीं है, ये पाकिस्तान हैव्स और हैव नॉट्स का पाकिस्तान जो है वो बन चुका है। मेजॉरिटी जो है 55% से ज़्यादा लोग जो है वो पॉवर्टी लाइन जो है वो क्रॉस कर चुके हैं। तो दूसरी बात ज़हन में आपने ये रखनी है कि इस वक्त पाकिस्तान टोटल IMF और अमेरिका के कब्जे में है। टोटल IMF की पॉलिसी के मुताबिक जो है पाकिस्तान चलाया जा रहा है। अगर वहाँ के डॉलर्स नहीं आएंगे तो यहाँ पे ये करप्ट अशराफिया का निज़ाम जो है, इनके दिन जो है वो नहीं चल सकते। मैं हमेशा कहता हूँ कि जो लोग महल्लात में रहते हैं वो कैसे गरीब लोगों का जो है वो दिन बदल सकते हैं। तो लिहाजा पाकिस्तान के अवाम को निकलना पड़ेगा, उठना पड़ेगा, अपने हकूक मांगने पड़ेंगे। और दूसरी बात देखिए, डॉक्टर तालिब कादरी साहब ने कितनी ज़बरदस्त बात की थी, उस वक्त लोग नहीं मानते थे। अब तो 1 दर्जन मरतबा तो इमरान खान ने भी एडमिट कर लिया है कि डॉक्टर कादरी साहब सही फरमाते थे इस साल के शुरू में कि ये इलेक्शन कमीशन, ये फेक इलेक्शन कमीशन, ये लोग जो है कॉम्प्रोमाइज हैं, ये कभी आपको फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं होने देंगे और कभी आर्टिकल 62, 63 को इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे। कल जो रिपोर्ट आई है कि आज इस पार्लियामेंट में 1070 मेंबर में से 50% वो लोग हैं जो टैक्स नहीं दे रहे हैं। ये वही टैक्स चोर है, ये वही टैक्स एवेडर है, ये वही लोन डिफॉल्टर्स है और ये वो तमाम जाली डिग्री वाले लोग हैं जो आज भी इस पार्लियामेंट में मौजूद हैं। और लिहाजा ये इस किस्म के लोग अगर आते रहेंगे, अगर पावर में रहेंगे, तो पाकिस्तान के अवाम के जो दिन है उनके बेहतर नहीं हो सकते। अवाम की खुशहाली नहीं आएगी, इनकी अपनी जेबें खुशहाल होगी। आप देख लिए कल जो एसेट्स की लिस्ट आउट हुई है, तमाम अरबपति खरबपति लोग, और ये लिस्ट भी याद रखें ये झूठ पर मबनी है। इसमें एसेट्स छुपाए गए हैं, जो इनके अरबों खरबों के एसेट्स पाकिस्तान से बाहर है वो भी अभी तक नहीं सामने आए। तो लिहाजा 29 दिसंबर की रैली को हमें कामयाब बनाना है। ये पाकिस्तान के अवाम के इंटरेस्ट में है, ये पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए बहुत ज़रूरी है। बहुत शुक्रिया। एक ज़रूरी बात फरमा लें कि तमाम जो अहबाब तशरीफ, मैं मियां मोहम्मद सलीम अख्तर, चेयरमैन ऑल पाकिस्तान लेबर फेडरेशन की तरफ से आपको 29 तारीख की जलूस रैली में भरपूर शिरकत करेंगे और मैं अपने दोस्त भाइयों, मेहनतकश भाइयों से भी अपील करूंगा कि वो भी इस रैली में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें ताकि हमारे मज़दूरों की आवाज़ को जितना दबाया गया है हम उसी तरह अपनी ज़बान को उसी दिन अपनी आवाज़ को अवाम तक पहुँचाएँगे।
محنت کشوں کی آواز ہماری اس ریلی سے نکلے گی انشاءاللہ۔ ہم اپنے دوستوں سے پھر اپیل کرتے ہیں کہ آپ برائے مہربانی مزدور تنظیمیں جتنی بھی ہیں پاکستان میں یا لاہور میں یا پنجاب میں جہاں بھی ہیں وہ اس ریلی میں بھرپور شرکت کریں، اپیل کرتا ہوں آپ سے۔ شکریہ۔ ابھی آپ کے سامنے خیالات کا اظہار کریں گے میاں زاہد جاوید صاحب، جو کہ چیئرمین ہیں لبرٹی مارکیٹ، ایگزیکٹو ممبر ہیں لاہور چیمبر آف کامرس۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزیز دوستوں، بھائیوں، بہنوں، السلام علیکم۔ ہمارا پیارا وطن جس کو ہمارے بزرگوں نے خون سے ہمارے لیے امن کا خون دے کر ہمارے لیے امن کا گہوارہ اور سلامتی کے لیے ہمارے لیے ایک ملک دیا تھا، اس کو ماضی وجود میں آئے 66 سال ہو چکے ہیں اور ہم ہر دور میں یہ سنتے آئے ہیں کہ پاکستان ایک نازک دور سے گزر رہا ہے۔ معزز سامعین اکرام، آج واقعی ہی پاکستان ایک ایسے نازک دور سے گزر رہا ہے جو تاریخ میں شاید ہی اس طرح کا حالات کسی ایسے ملک میں نہ ہو جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام چیزوں کے ساتھ مالا مال کیا ہو، مادیات کے ساتھ اور ہر چیز کے ساتھ، ہر اس چیز کے ساتھ جس کا آپ نام لیں جو کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے ضروری ہوتی ہے، وہ الحمدللہ ہمارے ملک میں موجود ہے۔ عزیز سامعین کرام، اس تمام وجوہات کی سب سے بڑی مین وجہ یہ ہے کہ آج ہم نے اللہ رب ذوالجلال اور اس کے رسول نبی آخر الزمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان اور ان کی تعلیمات سے دوری اختیار کی ہوئی ہے، اس سے لا تعلقی اختیار کی ہوئی ہے۔ ہمارے قائد اعظم محمد علی جناح اور ان کے ساتھیوں نے جنہوں نے یہ ہمیں ایک امن کا گہوارہ دیا تھا، ہم نے ان کے افکار کو بالکل چھوڑ دیا ہے اور ہم بالکل ایسی سمت کو جا رہے ہیں جس پہ ہمیں اپنی منزل نظر نہیں آ رہی۔ آج اس امر کی ضرورت ہے کہ جو ہمارے حکمران ہیں ان کا قبلہ درست کیا جائے تاکہ وہ ہمارے ملک کو صحیح سمت میں لے کے جا سکے۔ آج جو یہاں پر حالات ہیں، مہنگائی کا طوفان ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ اندازہ کریں کہ اشیاء کی قلت ہے۔ آپ جیب میں پیسے لے کے جائیں، آپ کو پتہ ہی نہیں کہ آپ کو وہ چیز ملے گی یا نہیں ملے گی۔ بد امنی ہے، لا اینڈ آرڈر کی بہت بری سچویشن ہے، بے روزگاری ہے، کرپشن ہے، ڈرون اٹیک ہو رہے ہیں، انویسٹمنٹ کے لیے ناسازگار ماحول پیدا کر دیا گیا ہے۔ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ایسی بری ہے کہ یہاں پر فلو آف انویسٹمنٹ بالکل رک چکا ہے۔ ہمارے اپنے عوام جو ملک میں رہتے ہیں وہ یہاں سے سرمایہ باہر منتقل کر رہے ہیں، ویراز کے باہر کے لوگ یہاں پر کیسے لے کے آئیں گے؟ اس کے لیے یہاں پر موضوع حالات پیدا کرنے پڑیں گے اور ہمارے جو اس وقت حکمران جس ڈگر پر چل رہے ہیں ان کی سمت درست کرنے کے لیے آج پاکستان عوامی تحریک نے یہاں پر ایک کانفرنس منعقد کی ہے اور یہ 29 دسمبر کو ایک عوامی احتجاج اور ایک ریلی منعقد کر رہے ہیں جس کے لیے یہ مبارکباد کے مستحق ہے۔ واقعی آج ہمیں ضرورت اس امر کی ہے کہ جو بندہ راہ راست پر خود نہیں آتا اس کو بزور بازو اس کو مجبور کر دیا جائے کہ وہ راہ راست پر آئے اور جو صحیح سمت ہے، جو صحیح قبلہ ہے اس طرف چلے۔ عزیز بھائیوں، ہمارے ملک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی معدنیات، اتنی مال و دولت سے ہمیں نوازا ہوا ہے، ہمیں کوئی دوش ہم قدرت کو نہیں دے سکتے، صرف اور صرف قصور ہمارا اپنا ہے کہ ہم اس کو صحیح پراپر طریقے پر استعمال نہیں کر رہے۔ اور یہ جتنی وجوہات یہاں میرے بھائی ابراہیم مغل صاحب نے آپ کو بڑی تفصیل کے ساتھ
ڈیٹیل کے ساتھ سٹیٹسٹکس دی ہے کہ جو حالات آج سے 6 مہینے پہلے تھے، جو آج ہیں اور جو آگے آ رہے ہیں، وہ بڑی تفصیل کے ساتھ انہوں نے بیان کی ہے۔ اس کی صرف اور صرف مین وجہ ہی یہ ہے کہ ہم جو اللہ نے ہمیں یہاں پر دولت دی ہے، ہم اس کو پراپرلی یوٹیلائز نہیں کر رہے، اور جب تک ان کو ہم یوٹیلائز نہیں کریں گے ہمارے حالات یہی رہیں گے، بلکہ اس سے بھی بدتر ہوں گے۔ اور یہی چیز باور کرانے کے لیے یہ 29 دسمبر کا عوامی احتجاج اور یہ پاکستان تحریک عوامی تحریک کی ریلی منعقد کی جا رہی ہے، تاکہ ہم راہ راست پر آ سکے اور پاکستان ایک دنیا کے ترقی یافتہ ممالک کی صف میں شامل ہو سکے۔ عزیز بھائیوں، ہم نے اسے کامیاب کرنا ہے، ہم نے مجبور کرنا ہے کہ ہمارے جو یہاں پر عوام ہے ان کی جو مشکلات ہیں ان کو دور کر دیا جائے اور ان کے لیے بہتر حالات پیدا کر دیے جائیں۔ اس کے لیے ایک جو سب سے مین وجہ یہ ہے کہ ہماری جو انرجی کے نئے یہاں پر تجربے کیے جا رہے ہیں، جو ہمیں اللہ نے خزانے دیے ہیں، پانی کی صورت میں خزانے دیے ہیں، اس طرف بالکل توجہ نہیں دی جا رہی۔ امن کی آشا کے پینگیں پر چڑھائی جا رہی ہیں، ہمسایہ ملک کے ساتھ پیار کی پینگیں بڑھائی جا رہی ہیں، وہ دریاؤں پر ڈیم سے ڈیم کے ڈیم بنا رہا ہے۔ آپ یقین کیجئے آج ہم یہاں اس مہنگائی کو رو رہے ہیں، 2015 میں یہ انڈین انجینئرز کا دعویٰ ہے کہ پاکستان کی جتنے پانی ہے اس کا کنٹرول ان کے ہاتھ میں ہوگا، جب چاہیں وہ اس کو کنٹرول کر لے، جب چاہیں وہ پاکستان، جب ان کی طرف فلڈ ہے تو پاکستان میں فلڈ کر دے۔ یہ چیز کو ہم نے مد نظر رکھنا ہے، اور ہمیں اپنے جو پانی اس وقت اللہ تعالیٰ نے ہمیں نعمت سے نوازا ہے اس کو ہم نے پراپر طریقے پر یوٹیلائز کرنا ہے، اس کو ہم نے استعمال میں لانا ہے۔ یہی چیزیں ہم نے باور کرانی ہے۔ بہت شکریہ۔ شکریہ، ذرا وقت کا خیال رکھا جائے۔ ابھی اپنے خیالات کا اظہار کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں محترم جناب بابر بٹ صاحب، صدر آل پاکستان ٹریڈ ایسوسی ایشن۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سب دوستوں کو جتنے بھی یہاں تشریف لائے ہیں، مختلف تنظیموں کے عہدیداران، ممبران، اور خاص طور پر منہاج القرآن کی اس تنظیم کو السلام علیکم۔ اور آج کے اس پروکار پروگرام کے منعقد ہونے پہ اور شیخ الاسلام صاحب کا اس پہ جو 29 تاریخ کی احتجاج، عوامی احتجاج کی ریلی کا جو فیصلہ ہے، ہم اس کا خیر مقدم کرتے ہیں، اور میں پاکستان اسمال ٹریڈرز اینڈ کاٹیج انڈسٹری کی طرف سے میں یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی ہمارا شیخ الاسلام صاحب کے ہمیشہ ہاتھوں میں ہاتھ رہا ہے اور رہے گا انشاءاللہ تعالی، اور خدا کے فضل و کرم سے، کیونکہ ان کے دل میں ہم نے بہت نزدیک ہو کے برسوں برس سے یہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے دل میں ان کو جو ملک کی محبت ہے، ان کو جو ملک کا جو ہمارا اس وقت جو برانے حال ہیں، ہماری 18 کروڑ عوام، میں سمجھتا ہوں کہ ہمیشہ انہوں نے شیخ الاسلام حضرت طاہر القادری صاحب نے ہمیشہ اپنی اس ملک کی قوم کے لیے، اس ملک کی عوام کے لیے، اس ملک کے لیے ہمیشہ بڑھ چڑھ کے ہمدردی کا اظہار کیا ہے، اور ان کا جو پہلا احتجاج تھا وہ بھی نہ بھولنے والا احتجاج تھا، اور ہمارے اگر نصیبوں میں یہ حکمران تھے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری بد نصیبی ہے، لیکن شیخ الاسلام نے تو اس وقت بھی اپنی ان 18 کروڑ عوام سے اور پوری دنیا کو للکار کے یہ بتایا تھا کہ یہ سارا نگونا کام ہو رہا ہے، اور اس میں آپ محتاط رہیں اس جعلی الیکشن سے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب جو مہنگائی کے خلاف، بد امنی کے خلاف، بے روزگاری کے خلاف اور کرپشن کے خلاف جو ریلی نکالی جا رہی ہے، اس کی اس وقت بہت ضرورت تھی، اور انشاءاللہ تعالی میں پاکستان اسمال ٹریڈر کا صدر اور ہمارے جو دوست ہیں، جو ہمارے سینئر وائس چیئرمین ہیں خالد ملک صاحب،
पाकिस्तान स्मॉल ट्रेडर्स के, और पंजाब के चेयरमैन राना इखलाक अली साहब अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ मौजूद हैं ये सब दोस्त, और शेख सलीम अहमद साहब जो हमारे लाहौर के सीनियर वाइस चेयरमैन हैं, हम सब दोस्त यहाँ मौजूद हैं, और हमारे लाहौर के चेयरमैन मियाँ जाहिद जावेद साहब वो भी अल्हम्दुलिल्लाह इसी प्रोग्राम में मौजूद हैं। इंशाअल्लाह ताला हम अवामी एहतजाजी रैली का भरपूर इंशाअल्लाह साथ देंगे। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। और अभी अपने ख्यालात का इजहार करेंगे मोहतरम जनाब चौधरी अनायत गुज्जर साहब जो कि मरकज़ी सदर हैं रेलवे मजदूर इत्तेहाद के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अनायत अली गुजर मेरा नाम है जी। रेलवे का मज़दूर हूँ, रेलवे में काम करता हूँ, रेलवे के मज़दूरों की नुमाइंदगी करता हूँ, रेलवे के घर में रहता हूँ। चौधरी अब्दुल हफीज़ साहब की विसातत से आज यहाँ आने का इत्तफ़ाक़ हुआ। अभी खुर्रम नवाज़ गंडा साहब ने अपनी आज की इस नशिस्त के हवाले से अपने बात का आगाज़ किया, और साहिब अकल यहाँ पर आने वाले तमाम दोस्तों ने अपने अंदाज से ख्यालात का इज़हार किया, हालात व वाक़यात की अक्कासी की। मैं ये गुजारिश करूँगा, मैं मज़दूर हूँ, एक इदारे से बिलोंग करता हूँ, और मेरा दर्द मैं खुद महसूस करता हूँ। ये जिसके पेट में दर्द हो वो उसकी शिद्दत को बेहतर महसूस करता है, और मैं मजदूर होने के नाते आज की सूरत हाल को शायद मेरे से बेहतर कोई महसूस ना कर सकता हो, क्योंकि हालात व वाक़यात की कहानी ऐसी है। चूंकि मैं हर दौर में वादों पे जिंदा रहा, और आज इस लय पर बात आ गई कि 30 दिन में हाथ से कमाने वाले पैसे तनख्वाह की सूरत में जब मिलते हैं तो मजदूर जब घर को लौटता है तो पहले सोचता है कि इस महीने में जो मैंने उधार लेकर अपने बच्चों का पेट पाला है मैं उनको वापस करूं, या जो आने वाला महीना है मैं अपनी गुज़रो-औक़ात का कोई उससे सिलसिला बनाऊं। तो मैं आज की नशिस्त में यहाँ तशरीफ़ फरमा होने वाले साथियों से, अभी जब शेर की गवर्नमेंट आई, जो मेरे नुमाइंदे नहीं थे, लेकिन चूंकि मैं गुलाम कौम का फर्द हूँ, मेरे पे मुसल्लत कर दिए गए, तो उसका एक मुंशी बजट पेश कर रहा था। इस मुल्क का एक वजीर खजाना बजट पेश कर रहा था, और उसमें सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह में इजाफा ना किया गया। तो मीडिया गवाह है कि हमने अगले दिन पूरे पाकिस्तान रेलवे का सिस्टम बंद कर दिया, और ये बात कही थी कि आप अगर माहिर इक़्तिसादियत हैं, अगर इकॉनमी को समझते हैं, तो मेरे 30 दिन की मिलने वाली तनख्वाह से मेरे घर का बजट बना दो। तो ये बात इसलिए करने का मकसद है कि आज हालात उससे बदतर हो गए। आज महंगाई जिसकी मैं खुद जाती तौर पर शिकार हूं, अगर अवामी एहतजाज मैं बड़ा खुशाइन समझता हूं कि इस कौम के बसने वाले लोगों में कोई तो अल्लाह का ऐसा नेक बंदा है कि जिसने इस तड़पते और सिसते लोगों की बात की। लिहाजा बड़े वसूल से कहता हूं कि हम मजदूर हैं, हम मजदूरों में हैं, हाथ से काम करने वाले हैं। ये अवामी एहतजाज ये हमारा ज़ाती एहतजाज है, चूँकि मैंने इसलिए अपनी बात का आगाज़ उस लफ्ज़ों से किया है कि जो मेरा अपना दर्द है। लिहाजा आज यहाँ खड़े होकर ना कभी बुलंद दावे किए हैं, सिर्फ एक बात करेंगे कि इंशाअल्लाह हकीकत की सोच रखते हैं, मज़दूरों की बात करते हैं, मज़दूरों में हैं,
और 29 दिसंबर का एहतजाज, मैं इस एहतजाज को अवामी एहतजाज होने के साथ साथ मजदूर एहतजाज का नाम देता हूँ। शुक्रिया। और इंशाअल्लाह हम इसमें ज़ौक़ दर ज़ौक़ शामिल होंगे और इस एहतजाज को भरपूर तरीके से कामयाब करेंगे। अब अपने ख्यालात का इजहार करने के लिए मोहतरम नदीम शहजाद अली, प्रेसिडेंट वॉइस ऑफ जर्नलिस्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई एम प्रेसिडेंट वॉइस ऑफ जर्नलिस्ट पाकिस्तान। अपनी बात का आगाज़ मैं अल्लाह के पाक कलाम से करता हूँ। वजाहिदू फ़ी सबीलिल्लाहि बिअम्वालिकुम व अनफुसिकुम, और अल्लाह की राह में जिहाद करो, तुम हल्के हो या बोझल। आज जिस मकसद के लिए हम सब बैठे हैं, यही मकसद लेकर पूरी कौम आज सोच में पड़ गई है कि हमसे कौन सी गलती ऐसी हो गई है कि कोई ताजर हो, कोई वकील हो, कोई जागीरदार हो या वडेरा हो, यहाँ तक कि कोई गरीब इंसान जिसकी बात करना तो बड़ी दूर की बात है, यहाँ के हुक्मरान अपनी याशियों लल्ला में मसरूफ़ हैं। और आज हमने भी इस बात को तय कर लिया है कि हम भी तारुल कादरी साहब की तरह हमने भी वॉइस ऑफ जर्नलिस्ट पाकिस्तान बनाई है। इलेक्ट्रॉनिक हो या प्रिंट मीडिया, हमने अंग्रेज़ों के रूल को तोड़ दिया है, हम एक हो चुके हैं। आज आपकी और हमारी कामयाबी खुदा की कसम इसी में ही है कि एक अल्लाह, एक कुरान, एक रसूल को मानना होगा। अगर हम इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट मीडिया एक हो सकते हैं, क्या अल्लाह के चाहने वाले एक नहीं हो सकते? क्या अल्लाह के मानने वाले इस पाकिस्तान को बचाने के लिए एक नहीं हो सकते? हम ये भूल गए हैं कि हमारे वालिदैन ने, हमारे बड़ों ने ला इलाहा के नाम पर पाकिस्तान बनाया था, और पाकिस्तान बचाने के लिए आज हम सब निकल आए हैं। मेरी दुआ है, मैं तकरीर नहीं करूंगा, मैं किसी के खिलाफ बात नहीं करूंगा। मैं तारुल कादरी साहब को सलाम करता हूँ। डॉक्टर हसन की क़यादत में इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट मीडिया, हम सब इंशाअल्लाह पाकिस्तान के लिए, नजरिया पाकिस्तान के लिए आज यहूद और नसारा के एजेंटों का मुकाबला करेंगे। उसके लिए हमें अपना एहतसाब करना होगा। हम किसी के खिलाफ बात नहीं करते। मैं नहीं मानता पाकिस्तान में कोई निज़ाम नहीं है, कोई कानून नहीं है। ये झूठ है कि अगर कोई कहता है कि पाकिस्तान में निज़ाम है तो ये झूठ है। गरीब गरीब तरह हो रहा है, गरीब के पास दवाई के पैसे नहीं है, उसके बच्चे भूखे मर रहे हैं। आज दवाई लेने के लिए आज अस्पतालों में दम तोड़ रहे हैं। हमारी माँ बहनें, हमारी बहनें बेटियां, उनकी इज्जत महफूज नहीं है। आज हमने तय करना है कि जो पानी के अंदर, जो कुएं के अंदर कुत्ता गिर गया है, हमें इस कुत्ते को निकालने के लिए कुरान नहीं पढ़ना, बल्कि अल्लाह का नाम लेकर उस कुत्ते को बाहर निकालना है। हमने पाकिस्तान बनाया था, हम पाकिस्तान बचाएंगे। ला कादिया चले, हम शम्मा रोशन करते जाएंगे। तमाम मसाइल का हल ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। IMF वर्ल्ड बैंक से जान छुड़ाने का वक्त आ गया है, यहूद और नसारा से जान छुड़ाने का वक्त आ गया है। हम आपके साथ हैं। अब ख्यालात का इजहार करते हैं जनाब गुलाम नबी, चेयरमैन लेबर कौमी मूवमेंट पाकिस्तान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे नहायत वाजिबुल एहतराम साथियों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, लेबर कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की वह तंजीम मज़दूरों की जिनकी जद्दोजहद इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी जानता है और प्रिंट मीडिया भी जानता है, और जनाब किबला डॉक्टर तारुल कादरी साहब जब पाकिस्तान तशरीफ़ लेके आए 23 मार्च को, लेबर कौमी मूवमेंट ने भरपूर अपना किरदार अदा किया। और जब इस्लामाबाद में हमें याद किया गया, हमने वहाँ भी भरपूर साथ दिया। आज मैं अवामी तहरीक के साथियों को यकीन दिलाता हूँ कि लेबर कौमी मूवमेंट जिसका ऐलान खुशहाल मजदूर, खुशहाल तलबा और खुशहाल किसान, खुशहाली तब ही आएगी जब हम अपने कदम
साबित रखेंगे और एक होकर चलेंगे। हम इस खुशहाली के लिए अपनी जान, माल और कादरी साहब की मोहब्बत में सब कुछ कुर्बान कर देंगे। इंशाअल्लाह आने वाला वक्त जो कादरी साहब ने हमें हुक्म दिया 1 करोड़ नमाजियों का, तो हम इंशाअल्लाह ताला उस करोड़ नमाजियों में भी लेबर कौमी मूवमेंट की भरपूर शिरकत होगी। जिस मुल्क में इंसाफ मांगने पर और इज्जत बमाल होती हो और अपने हकूक मांगने पर गिरफ्तार और मजदूरों पर दहशतगर्दी के पर्चे हों और भूख नंग की वजह से एक आम आदमी, एक आम हमारी ख़वातीन बहनें खुदकशियां कर रही हों, जिस मुल्क में औरत की इज्जत को बमाल किया जाता हो, जिस मुल्क में इंसाफ की दुहाई तो हो लेकिन इंसाफ ना मिले, हम ताहरुल कादरी साहब आपके साथ हैं और इंशाअल्लाह ताला आपको शाना बिशाना लेबर कौमी मूवमेंट की तमाम साथियों को नज़र भी आएगा कि लेबर कौमी मूवमेंट इस काफिले में रमादमा रहेगी। शुक्रिया। अब ख्यालात का इजहार करते हैं सैयद आफ्ताब अजीम बुखारी, जो कि मरकज़ी सदर हैं ATI के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुरम नवाज़ गंडापुर साहब, मुअज़्ज़िज़ हाज़रीन व सामीन, बातें काफ़ी हो चुकी हैं और वक्त भी काफ़ी हो चुका है। मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि पहले भी अंजुमन तलबा इस्लाम ने जब तहरीक चली 23 दिसंबर से लेकर लॉन्ग मार्च तक अपना किरदार भरपूर तरीके से अदा किया और हर अव्वल दस्ते के तौर पे हम नज़र आए। इंशाअल्लाह 29 दिसंबर से भी इंशाअल्लाह आप हमें अपने शाना बशाना पाएंगे और इंशाअल्लाह अंजुमन तलबा इस्लाम पाकिस्तान को दहशतगर्दी से निजात दिलाने के लिए, पाकिस्तान को तालीम और अमन का गहवारा बनाने के लिए इंशाअल्लाह आपके हर कदम साथ है। हम इंशाअल्लाह हर कदम पे आपके साथ हैं, क्योंकि ये आबा व अजदाद हमारे ने वतन बनाया है और हमने इस वतन को बचाना है। पाकिस्तान अवामी तहरीक हो, तहरीक मिनाजुल कुरान हो, हम सब की मूवमेंट एक ही है कि हमने पाकिस्तान बचाना है और पाकिस्तान बचाने की तहरीक में अंजुमन तलबा इस्लाम आपके साथ है। शुक्रिया। अब ख्यालात का इजहार करेंगे मोहतरम जनाब मुमताज़ हुसैन नियाज़ी साहब, चेयरमैन पाकिस्तान गुरबा पार्टी। हाँ जी मुमताज़, हाँ जी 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 किधर आ गए? हाँ जी बैठे। औज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं अपने तमाम मुअज़्ज़िज़ दोस्तों को सबसे पहले पुरखुलूस सलाम अर्ज़ करता हूँ। 23 दिसंबर 2012 से लेकर अब तक की तमाम जितनी रैलीज निकाली गई, जितने जलसे किए गए, अवामी तहरीक के जितने जलसे हुए, पाकिस्तान गुरबा पार्टी ने कदम बकदम अल्लामा साहब का साथ दिया। अवामी तहरीक के बेशतर दोस्त ये जानते हैं कि हम ने अल्लामा साहब से ये वादा किया है कि आपकी इस काज के लिए, क्योंकि हमारी जमात का नाम ही पाकिस्तान गुरबा पार्टी है और महंगाई से सबसे ज़्यादा जो मुतासर होते हैं, जो सबसे ज़्यादा परेशान हाल हैं और जिनके मुतल्लिक हुकूमत ने कभी कोई संजीदा कदम नहीं उठाया, ना इससे पहले की हुकूमतों ने कोई कदम उठाया और ना इस हुकूमत ने अभी तक और इससे बाद कोई तवक्को है, तो पाकिस्तान गुरबा पार्टी अल्लामा डॉक्टर तारुल कादरी साहब के ये 29 दिसंबर के नासिर बाग के महंगाई के खिलाफ एहतजाज में भरपूर शिरकत करेगी और आइंदा भी अल्लामा साहब जिस काज के लिए वह पुकारेंगे इंशाअल्लाह हम लब्बैक कहेंगे। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।
اب خیالات کا اظہار کریں گے میاں ضلع افلاق جنرل سیکرٹری ہیں بیکرز اینڈ سویٹ ایسوسی ایشن پنجاب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے موجود ساتھوں السلام علیکم۔ میرا تعلق بھائی نے بتا دیا بیکری ایسوسی سے ہے، اور عرصہ 5 سال سے جب سے میں جنرل سیکرٹری ہم نے اپنی ایسوسیشن بنائی ہے تب سے ہمیں مسلسل محکموں نے بلکہ محکمے ہمیں کافی عرصے تنگ کر رہے ہیں، لیکن جب سے یہ حکومت آئی اس سے پہلے حکومت انہوں نے ہمارے کاروبار کو بالکل بند کر دیا ہے۔ اس طریقے سے ہمیں تنگ کرتے ہیں، چھوٹا دکاندار ہے بڑا دکاندار ہے، بڑے دکاندار کو چھوٹے دکان سے ملاتے ہیں۔ لائسنس پوائنٹ سے بات کروں گا، پنجاب فوڈ اتھارٹی نے ہمیں اس طرح تنگ کیا، اتنے سیمپل بھرتے ہیں کہ ہمارا کاروبار بالکل ختم ہو گیا۔ تو میں اپنی ایسوسیشن کی طرف سے انشاءاللہ آپ کے ساتھ فل بھرپور تعاون کروں گا۔ اپنی ایسوسیشن کے 30 نمبر کو ہم سب مل کے آپ کے پاس آئیں گے۔ ہماری آپ سے درخواست ہے کہ ہماری مسجد اللہ کرے طاہر القادری صاحب آئے اور ہمارے مسئلے حل کریں، ہم آپ کے بھرپور ساتھ آپ کو دیں گے۔ آپ تھینک یو۔ اب خیالات کا اظہار کریں گے انجینئر ملک محمد طفیل، چیئرمین اکنامک ڈیولپمنٹ فورم پاکستان۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سب سے پہلے تو پاکستان عوامی تحریک منہاج القرآن تحریک والے سب آرگنائزرز کو، ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کو جو میرے پیر بھائی بھی ہیں، ان کو یہ سب کچھ اہتمام کرنے کی مبارکباد دیتا ہوں۔ اور پچھلے سال جو انہوں نے تحریک چلائی اور پاکستان میں ایک ریکارڈ قائم کیا ہے احتجاج کا، دھرنے کا، سردی میں بارش میں، مرد عورت بچے بچیاں سب نے، تو یہ تحریک انشاءاللہ کامیاب ہوگی اور ہم سب دل و جان کے ساتھ ان کے ساتھ ہیں، اور ہم انشاءاللہ ہر شخص بھرپور کردار ادا کر کے جو 66 سال سے پاکستان کے سیاستدانوں نے پاکستان کو لوٹا، پاکستان کے عوام کو لوٹا اور ساری دولت باہر لے گئے، پاکستان کو سیاسی، اقتصادی، معاشی طور پر بالکل مفلوج کر دیا گیا، ہم ان کے خلاف انشاءاللہ جہاد کریں گے۔ میں گزارش کروں گا، پاکستان جب سے بنا ہے جنگ کی حالت میں ہے۔ کبھی سوچا آپ لوگوں نے کیوں؟ سب سے پہلے بھارت نے اپنی افواج کشمیر میں داخل کر کشمیر پہ قبضہ کر لیا، اور ہمارے جن مجاہدین نے کشمیر کو اس حصے کو آزاد کرایا گیا، ان تمام علاقوں پر 58 مغربی ممالک کی دہشت گردی جاری ہے، تاکہ کشمیر کو آزاد کرنے والی جو نسلیں ہیں، جو قبائلی لوگ ہیں، جو دنیا کے بہترین جنگجو ہیں ہمارے پٹھان، ان کی نسلوں کو نیست و نابود کر دیا گیا۔ اور یہ جو دہشت گردی کی جنگ ہے مسلمان نہیں کر رہے، یہ اسلام کے خلاف، پاکستان کے خلاف، مسلم امہ کے خلاف پورا مغرب جو ہے 48 ملک اکٹھے ہو کر انہوں نے پاکستان کے خلاف عالمی دہشت گردی شروع کی ہوئی ہے۔ یہ تیسری عالمگیر جنگ ہے، لیکن یہ عالمگیر جنگ اس نوعیت کی نہیں جو پہلی اور دوسری ہوئی تھی، یہ آہستہ آہستہ۔ اب آپ دیکھیں افغانستان، پہلے عراق کو غاصبانہ قبضہ ہوا، پھر افغانستان پہ ہوا، لیبیا گیا، اب شام کے خلاف، اور امریکہ افغانستان میں اس لیے نہیں آیا کہ اس نے افغانستان پہ قبضہ کرنا تھا، اس نے وہاں بیس بنا کے پاکستان اور پاکستان کی ایٹمی صلاحیت، مسلمانوں کی سب سے بڑی جو فوجی عسکری طاقت ہے، اس کو ختم کرنا تھا۔ نہ ہمارے سیاستدان اس کو سمجھ رہے ہیں، نہ ہمارے حکمران۔ امریکہ نے افغانستان میں آنے کے بعد 28 ٹریننگ سینٹر قائم کیے، اور وہاں سے لوگوں کو ٹرین کر کے 2 نمبر طالبان، 2 نمبر القاعدہ تیار کر کے پاکستان کی افواج، پاکستان کی پولیس اور پاکستان کی نیوی اور ہمارے تمام ہوائی اڈوں پر اور کنوائے پہ، اور یہ انٹیلیجنس شیئرنگ، معلومات کا تبادلہ کرنے کے بہانے پاکستان کی تمام افواج کو ہر طرح کمزور کیا جا رہا ہے۔ اور اب تک یہ جو طریقہ ہے یہ سکوت اندلس میں اختیار کیا تھا یورپی ممالک نے، جہاں مسلمانوں نے 800 سال 714 عیسوی سے لے کے 1492 تک حکمرانی کی، اس کو ختم کرنے کے لیے
یورپ نے اتحادی افواج بنا کر ہمارے جو حکمران تھے مسلمانوں کے ان کے ساتھ دوستیاں قائم کی اور اندر سے ان کو آپس میں لڑانا شروع کر دیا، اور پھر سن 1236 میں کرتبہ پر قبضہ کر لیا، اور قبضہ جب کیا تو ہمارے کسی سلطان نے دشمنوں کی کوئی مخالفت نہیں کی، نتیجہ کہ کرتبہ کے لوگوں نے خود جہاد شروع کر دیا۔ جب خود جہاد شروع کر دیا تو ان اتحادی فوجوں نے ہمارے سلطانوں کو کہا تمہاری فوجیں مار رہی ہیں، نتیجہ یہ کہ انہوں نے بھی ہمارے مجاہدین کو مارنا شروع کیا اور ہمارے سلطانوں نے اپنے مجاہدین کو مارنا شروع کیا۔ وہی سلسلہ افغانستان میں، وہی سلسلہ قبائلی علاقوں میں کہ ہم بھی اپنی عوام کو مار رہے ہیں اور امریکہ بھی ڈرون اور 48 ممالک سارے کے سارے ہمیں ختم کرتے چلے جا رہے ہیں۔ یہ سکوت اندلس کی جنگ، ایک منٹ، سکوت اندلس کی جنگ جو ہے یہ 150 سال جاری رہی، 1.5 کروڑ مسلمان شہید ہوا، اور یہی سلسلہ یہاں ہے۔ ہمارے حکمران اس کو سمجھ نہیں پا رہے۔ میں بات میں بات یہ کرنا چاہتا تھا کہ ہمیں سزا کس چیز کی مل رہی ہے۔ پاکستان حاصل کیا کلمے کے نام پہ، کیا ہم نے عربی، قرآن، حدیث اور تاریخ اسلام کو اپنے سلیبس کا حصہ بنایا؟ نہیں۔ نتیجہ یہ کہ ہمارے جتنے طلبہ نکلتے ہیں، انجینئر ہیں، ڈاکٹر ہیں، وکیل ہیں، جو کچھ بھی ہے، مسلمان کوئی نہیں ہے۔ اس لیے میں سب سے پہلے اپنے نصاب میں قرآن، عربی، قرآن، حدیث اور تاریخ اسلام کو حصہ بنانا ہوگا، پہلی چیز۔ نمبر 2، ہمیں عربی چونکہ اللہ کی زبان بھی ہے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان بھی ہے، جدت کی زبان بھی ہے، عربی پہلی جماعت سے 10ویں تک لازمی قرار دینی ہوگی۔ نمبر 3، پاکستان کو ترقی دینے کے لیے ہمیں اپنی قومی زبان اردو کو ذریعہ تعلیم بنانا ہوگا۔ جن ممالک میں ان کی اپنی قومی تعلیم ذریعہ تعلیم ہے، چین ہو، جاپان ہو، افغانستان، روس، جو بھی ملک ہو، وہ سب ترقی کر گئے، لیکن جنہوں نے ترقی نہیں کی ان کا خاتمہ ہو گیا۔ تو یہ میری چند تجاویز ہیں، 2 اور ہم تجاویز ہیں وہ سن لیں کہ اگر ہمیں اس دہشت گردی سے بچنا ہے امریکہ سے علیحدگی کرنی ہوگی، ورنہ سلو جنگ میں وہ ہم اپنے لوگوں کو مار رہے ہیں، وہ ہمیں مار رہے ہیں، ہم آپس میں لڑکے ختم ہو جائیں گے اور خدا نہ خواستہ یہ بہت بڑا سکوت اندلس کے بعد ایک بہت بڑا سکوت نہ ہو۔ نمبر 2، اس کے بعد سکوت کراچی کی تیاری ہو رہی ہے۔ مشرقی پاکستان میں انڈیا نے 80,000 گوریلے بھیجے تھے اور یہاں سابقہ سے سابقہ حکومت، کاف لیگ کی حکومت، مشرف کی حکومت میں ایسے معاہدے کیے گئے کہ انڈیا کے لوگ جو ہیں روزانہ 2000 کے قریب انڈیا کا ٹرین کیا ہو رہا ایجنٹ کشمیر وہاں آ رہا ہے کراچی میں۔ جب تک ان کا آنا نہیں روکیں گے آپ کراچی کو ختم ہونا، علیحدہ ہونا نہیں روک سکتے۔ آپ کے آپریشن کر رہے ہیں، وہ روزانہ 4 انڈیا کی فلائٹیں آ رہی ہیں، روزانہ رات کے 2 بجے تھار ایکسپریس آ رہی ہے، اور وہ سب انڈیا کے ٹرین ایجنٹ ہیں، ان کو آتے ہی بینکوں سے قرضے مل جاتے ہیں، مکان، انڈسٹری، فیکٹری، کاروبار سب کرنے کے لیے، اور بعد میں سارے قرضے معاف ہو جاتے ہیں۔ بہت مہربانی۔ شکریہ جی، آپ خیالات کا اظہار کریں گے، ذرا وقت کا خیال رکھیں۔ محترم جناب ڈاکٹر محمد اسلم بھٹی صاحب جو کہ سابق صدر ہیں پنجاب کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی۔ آل پاکستان ٹریڈ یونین فیڈریشن کے سیکرٹری انفارمیشن محترم جناب ناصر محمود صاحب۔ جی تھینک یو ویری مچ، میں بہت شکر گزار ہوں۔ میرا نام ناصر محمود ہے اور میں ٹریجرر ہوں آل پاکستان ٹریڈ یونین فیڈریشن اور پریس اینڈ پبلیکیشن سیکرٹری ہوں پاکستان ورکر کنفیڈریشن کا۔ میں مبارکباد دیتا ہوں پاکستان عوامی تحریک کو کہ انہوں نے صحیح میں میرے مزدور ساتھیوں کی جو کبھی ہم نعرہ لگاتے تھے کہ اس کمر توڑ مہنگائی کو، ظلم پہ مبنی نظام کو ختم کرو، اس پہ صحیح نمائندگی آج مزدوروں کی اور جو لوگوں کی ہے، اس کے لیے اس عوامی مارچ کو ترتیب دیا ہے۔ میرے بہت دوستوں نے، چودھری شوکت صاحب نے، فاطمہ نے، عنایت گجر صاحب نے ہمارے مسائل کے اوپر بات کی ہے۔ میں زیادہ لمبی بات نہیں کروں گا، صرف ایک شعر کے اوپر اپنی بات کو ختم کروں گا۔ جی چاندائے موت تو پہلا ایسا نگر میں ویکھاں، جی چاندائے موت تو پہلا ایسا نگر میں ویکھاں، جس دے باسی ایک دوجے نال ذرا نہ نفرت کر دے ہون، جس دے حاکم زر پیچھے سپاں وانگ نہ لڑدے ہون، جتھے لوکی مرن تو پہلا روز روز نہ مردے ہون۔ تھینک یو ویری مچ، تھینک یو ویری مچ۔ ابھی خیالات کا اظہار کریں گے۔ یہ میرا خیال ہے کہ آخری مقرر
जनाब असलम मोहसन साहब जो कि कोऑर्डिनेटर हैं अवामी क़यादत पार्टी के कि वो अपने ख्यालात का इजहार करते हैं। और इनके बाद मोहम्मद वज़ीर साहू साहब जो ऑर्गेनाइज़र हैं अंजुमन मज़ारीन पंजाब। और कोई अगर साथी रह गया तो अपना नाम दे दें। बिस्मिल्लाह तशरीफ रखें, बाद में फिर कर लेते हैं। मीटिंग में आए तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से सलाम। दोस्तों, गुजारिश ये है, मुझे भी तकरीबन 50 साल हो गए हैं इसी जद्दोजहद में। मेरा दादा भी मुजारा था, मेरा वालिद भी मुजारा था, मैं भी मुजारा हूँ। दुख इसकी बात यह है कि वो ज़मीनें हमने आबाद की और आपने ये पीछे खासा जो हमने शोर व गुल किया कि हमें मालकाना हकूक दिए जाए, उकाड़ा हमारा सेंटर था। ये तमाम लोग जो बैठे हैं हमें आके मिलते थे कि हम आपके साथ हैं। जब इक़्तिदार में आए उसके बाद ये नज़र नहीं आए। ये इक़्तिदार वाली जितनी पार्टियां हैं, ये भाई सुनो, हम सब लोग क्लियर हो चुके हैं कि ये इस मुल्क के हालात नहीं सुधार सकते। आज मुझे ये खुशी हुई है कि कम से कम ग्रास रूट लेवल के लोगों को अवामी तहरीक के दोस्तों ने इकट्ठा किया। ये इनकी जद्दोजहद इकट्ठा करने की मैं इसको सलाम करता हूँ और इंशाअल्लाह ये हम पहली ईंट रख रहे हैं और ये काफिला रवा दवा होगा। आगे देखना, ये बिस्मिल्लाह अवामी तहरीक ने पढ़ी, मैं इनको मुबारकबाद दोबारा देता हूँ। हमारा डॉक्टर साहब से तकरीबन कुछ साल सभा से गुफ्तो शनीद थी और उनके दोस्तों से हमें उनको अपने ख्यालात के नज़दीक पाया। मेरा तल्लक पाकिस्तान मजदूर महाज का सीनियर नायब सदर भी हूँ और अंजुमन मुजाहिरीन का चीफ ऑर्गेनाइजर भी हूँ। जो मैंने अपने हाथों से 13 लाशें दफनाई जो हमारे साथ जुल्म हुआ। आज हालत ये है कि ये हमसे बात करना नहीं चाहते। वक्त आकम इक़्तिदार से पहले हमारे घरों के इर्द गिर्द मिन्नतें तरले कर रहे थे कि आप हमें वोट दिलवाएं और उसके बाद वो नज़र नहीं आए। एक मीटिंग में हम थे, खोसा साहब से मीटिंग हुई, बड़े खोसा साहब। उन्होंने कहा भाई मैं आपको दे दूं तो मेरे ही कल मुजाहरे उठ खड़े होंगे, मैं आपको क्यों दूं। अब सूरत हाल ये है कि इससे उम्मीद मत रखें। ये जो 65 साल में जो इक़्तिदार के साथ लोग रहे, कोई पार्टी भी थी, चाहे वो इस्लामिक पार्टी थी, चाहे अपने आप को लिबरल कहने वाली थी, चाहे डेमोक्रेटिक थी, सबका एक ही मंबा था कि अवाम के गले काटे हैं और काटते रहेंगे। इनसे हमें कैसे जान छुड़ाना है, जिसकी बिस्मिल्लाह अवामी तहरीक ने पहले डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब की क़यादत में लॉन्ग मार्च की शक्ल में इब्तदा की और इंशाअल्लाह 29 तारीख को हम फिर इस जद्दोजहद में शामिल हो रहे हैं और मजीद मिल के होंगे और अंजुमन मुजाहिरीन आपके साथ है और इंशाअल्लाह साथ रहेगी। अभी ख्यालात का इजहार करेंगे मोहतरम जनाब असलिम मोहसिन साहब जो कि अवामी क़यादत पार्टी के कोऑर्डिनेटर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा ताल्लुक़ अवामी क़यादत पार्टी से है जो कि रिटायर्ड आर्मी चीफ जनरल मिर्ज़ा असलम बेग साहब की है।
اور میں چیف آرگنائزر ہوں اس پارٹی کا۔ مختلف مواقع پر منہاج القرآن میں بھی سیمینار ہوئے ہیں، میں اٹینڈ کرتا رہا ہوں، اور میں نے یہ کہا کہ میرا اس پارٹی سے تعلق ہے جو اس سسٹم اور نظام کے تحت اگلے 1000 سال تک برسر اقتدار نہیں آ سکتی۔ نمبر 2، راستہ اگر ہم چاہتے تو ماشاء اللہ بیگ صاحب کے ضیاء الحق کے بعد ان کے پاس اقتدار تھا اور وہ پرولونگ کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے جمہوریت کو لانے کے لیے الیکشن کرائے، وہ ایک علیحدہ بات ہے۔ علامہ اقبال صاحب نے، مرحوم علامہ اقبال صاحب نے، اللہ ان کے اور درجات بلند کرے، 1938 میں افسوس ہم ان سے ملاقات نہ کر سکے، ورنہ ہم مذہب اور دین ان سے سیکھ لیتے۔ جو قرآن پاک کی تشریح انہوں نے اشعار میں کی ہے، اغیار نے ہم سے ہمارا اسلام بھی ہم سے چھین لیا، ہمارا خدا بھی ہم سے چھین لیا، ہمارا مولوی بھی ہم سے چھین لیا، اور ہماری جمہوریت بھی ہم سے چھین لی۔ پہلے ہمفرے اور قسطنطنیہ اور دوسرے انگریز آتے تھے ہمیں بہکانے کے لیے، یا ہماری خلافت کو توڑنے کے لیے، یا ہمیں دین سے دور کرنے کے لیے۔ اب یہیں سے پیدا ہو جاتے ہیں، اور مستقبل کے وزیر اعظم نے ابھی کل کہا ہے کہ پاکستان کا وزیر اعظم عیسائی ہونا چاہیے۔ ایک طرف وہ ہیں جو اپنے اقتدار لینے کے لیے کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کا وزیر اعظم عیسائی، اور دوسری طرف 4-5 سال پہلے منہاج القرآن میں میں نے علامہ اقبال کا شعر پڑھا تھا، نہ اٹھا پھر کوئی رومی عجم کے لالہ زاروں سے، نہ اٹھا پھر کوئی رومی عجم کے لالہ زاروں سے، وہی آب و گل ایراں وہی تبریز ہے ساکی، نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی۔ اس دن میرے ساتھ بیٹھے تھے غلام محی الدین، اور کشمیر کے مسئلے پر وہ ٹاپک چھڑا ہوا تھا۔ انہیں دیکھ کر میرے اندر خدا کائنات کے رب نے یہ چیز ڈالی کہ مستقبل کا لیڈر ہے۔ میں نے اس بات کا شیئر اپنے چیئرمین سے بھی کیا، انہوں نے کہا کہ وہ تو الیکشن کا بائیکاٹ کر چکے ہوئے ہیں۔ میں نے کہا کائنات کے رب کو جب منظور ہوگا تو یہ صاحب آئیں گے۔ تو ہم تو ازل سے ان کی تلاش میں تھے اور ابد تک ان کے ساتھ ہیں، اس جلسے نہیں ابد تک ہم ساتھ ہیں۔ اجازت چاہیے۔ اب خیالات کا اظہار کرتے ہیں محترم اسامہ طیب صاحب، ڈائریکٹر کرنٹ افیئرز DM ڈیجیٹل TV UK۔ تھینک یو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ تعارف میں بتا دیا میرے بارے میں، گنڈاپور صاحب کل میرے ایک پروگرام میں شامل تھے، اور انہوں نے ایک بات کہی مجھے کہ میں نے جب پوچھا کہ آپ کا جو احتجاج ہے وہ بھی صرف مہنگائی کے خلاف ہے جیسے پاکستان تحریک انصاف نے کیا، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ انہوں نے 4 چیزیں بتائیں مجھے، مہنگائی، بدامنی، بے روزگاری اور کرپشن۔ تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ بے روزگار نہیں ہیں۔ تو پروگرام میں تو میں گنڈاپور صاحب آپ کو جواب نہیں دے سکا۔ میں نے ٹیکسٹائل انجینئرنگ کی، BSc انجینئرنگ ان ٹیکسٹائلز، MBA کیا، اور ابھی میں PhD کر رہا ہوں۔ میڈیا کا میں نے کچھ نہیں پڑھا ہوا، تو میری جاب میری فیلڈ کے اندر نہیں ہے۔ ٹیکسٹائلز کے اندر اگر آپ دیکھیں تو وہ انڈسٹری ہماری ٹھپ ہو گئی، MBAs کو دیکھیں تو وہ سڑکوں پہ رول رہے ہیں، اور ہماری اللہ بھلا کرے ہائر ایجوکیشن کمیشن کا 2-3-4 سال کی بات ہے PhD کو بھی رول دیں گے۔ تو بات یہ ہے کہ ہماری جو پالیسیز ہیں تمام چیزیں انٹر لنک ہیں۔ یہ جو 4 بڑے مسائل بتائے گئے ہیں، مہنگائی ہے، بدامنی ہے، بے روزگاری ہے، کرپشن ہے، جس کی وجہ سے نہ تو ہماری انڈسٹری جو ہے وہ اوپر آ سکتی ہے،
اور نہ ہی جو ہے وہ ہمارے نوجوان، جو کہ 65% ہماری یوتھ ہے، سیکنڈ لارجسٹ نمبر ان دا ورلڈ آفٹر ایران، اور اس یوتھ کے لیے ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہمارے پاس کوئی پالیسی نہیں ہے. کبھی ہم ان کو قرضوں کے نام پہ بیوقوف بناتے ہیں، کبھی پیلی ٹیکسیوں کے نام پہ. اور صرف یہی نہیں، جس طرف بھی ادھر ہمارا ذہن جاتا ہے کہ یہاں سے ہمارے کھاتے کھل جائیں گے اور ہمارے اپنے نوجوانوں کو کوئی فائدہ ہوگا، اسی طرف ہم جو ہے وہ چل پڑتے ہیں. جہاں تک تعلق ہے ڈاکٹر صاحب کے حوالے سے، ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کے حوالے سے، ایک لمبی جدوجہد جو ہے وہ کر رہے ہیں. اور آج جو لوگ یہاں پہ موجود ہیں، میں گنڈا پور صاحب آپ کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں. میں دیکھ رہا ہوں کہ شاید کچھ ایسے لوگ جن کو ہم بڑے اہم سمجھتے ہیں وہ شاید یہاں پر موجود نہیں ہیں، لیکن الیکشن کے بعد جیسے باقی لوگوں کو سمجھ آ گئی کہ طاہر القادری صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے تھے، ان کا جو ارشاد تھا، جو فرمایا تھا، وہ بالکل ٹھیک کہا تھا. جو لوگ رہ گئے ہیں، جو پاکستان کے حق میں کام کرنا چاہتے ہیں، اور انہی لوگوں کی ضرورت ہے پاکستان کو. باقی شاید میں ود ڈیو رسپیکٹ شاید ہم جو ہے وہ ان کی ضرورت بھی نہیں ہے. دوسری ایک چیز میں جو ہے میڈیا کے حوالے سے بات کروں گا کہ میڈیا، میرا خود تعلق میڈیا سے، ہمیں ایک ٹاپک چاہیے ہوتا ہے جس پہ ہم بات کر سکیں. اور میں پورے میڈیا کی طرف سے معذرت خواہ ہوں، جتنی بھی تنقید کی گئی ڈاکٹر صاحب کی ذات پہ منہاج القرآن کے حوالے سے، اور میں ان سے ایک سوال کرتا ہوں کہ جن لوگوں نے اتنی تنقید کی ہے، کوئی ایک خرابی گنوا تو دیں، بتا تو دیں. تنقید برائے تنقید تو آپ پھر کسی پہ بھی کر لیتے ہیں، وہ تو ایک آپ نے روش اختیار کر لی ہے. بہت سی دعائیں ہیں، ہر طرح کی سپورٹ جو ہے وہ آپ کے ساتھ ہے. بہت شکریہ. اختتامی کلمات کے لیے محترم جناب خرم نواز گنڈا پور، سیکرٹری جنرل پاکستان عوامی تحریک، اور اس کے بعد دعا ہوگی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ایک دفعہ پھر تہ دل سے آپ سب احباب کا شکر گزار ہوں، چونکہ یہ کانفرنس کچھ طوالت اختیار کر گئی اور بہت سارے احباب کے اور انگیجمنٹس تھیں تو ان لوگوں کو جانا پڑا. بہرحال آج کا جو مقصد ہے، الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ سب کی موجودگی سے اور ان احباب کی موجودگی سے جو اب جا چکے ہیں، ہم یہ تاثر دینے میں اور یہ میسج دینے میں کامیاب ہو گئے ہیں کہ یہ احتجاج جو ہم کل پرسوں کرنے جا رہے ہیں، یہ صرف پاکستان عوامی تحریک کا احتجاج نہیں ہے، اور یہ کوئی حکومت کے حصول کے لیے ایک مہم نہیں ہے، بلکہ یہ عوامی امنگوں کو اور عوامی خواہشات کو ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کرنے کی اور ان کو اپنی اظہار رائے کرنے کا موقع دینے کے لیے عوامی احتجاج ہو رہا ہے. اور تقریباً 40 تنظیمیں ہیں جنہوں نے ہماری کال پہ لبیک کہا ہے. کئی ایسی تنظیمیں ہیں جو آج اپنی اور مصروفیات کی وجہ سے یہاں پہ نہ آ سکیں، لیکن انہوں نے ٹیلی فون کر کے اور خط لکھ کے اپنی تائید کا ہمیں یقین دلایا ہے. ہم انشاءاللہ العزیز دعا کرتے ہیں کہ پرسوں اس عظیم الشان عوامی احتجاج کو اللہ پاک فتح و نصرت دے، اور ہم لوگوں کو یہ ایک جو چھوٹی سی کاوش ہم کرنے جا رہے ہیں پاکستان کے عوام کے لیے، اس میں ہمیں کامیابی عطا فرمائے، اور آپ لوگوں سب کو یہ توفیق ہو کہ اس سفر میں نہ صرف آپ ہمارے شریک سفر ہوں لیکن ہماری منزل کے ساتھی بھی ہوں. میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ ہمارے ساتھ بھرپور شرکت کریں گے، اور اس کے علاوہ ہمارے لیے آپ کی دعائیں بھی ہمارے شامل حال ہوں گی اور آپ کی کاوشیں ہمارے ساتھ ہوں گی. بہت بہت شکریہ. اب ہم لوگ دعا کریں گے کہ اللہ پاک پاکستان کے لیے اور ہمارے پاکستان کے غریب عوام اور وہ عوام جو پسے ہوئے ہیں ان کے لیے مل کر سب بھائی دعا کریں گے. تو میں آپ لوگوں سے درخواست کرتا ہوں کہ دعا میں آپ ہمارے ساتھ شرکت کریں. دعا کے لیے گزارش کروں گا محترم جناب پیر سید طاہر سجاد کاظمی صاحب.
दरूद पाक पढ़ लीजिए।